السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، رشاد باري تعالى: إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. ونبي رحمة صلى الله عليه وسلم فرماته: ثلاث منجيات خشية الله تعالى في السر والعلن، والعدل في الرضا والغضب، والقصد في الفقر والغنى. خرجه الطبراني في الأوسط وحسنه الألباني. هاي خطبك موزوه الله تعالى كعذاب سي بچانے والی تین چیزیں، یہ اللہ تعالیٰ کا اپنے بندوں پر خاص کرم ہے کہ اپنے بندوں کے لیے ہر وہ راستہ میسر فرمایا ہے جو جنت کی طرف آسانی سے لے کے جاتا ہے. اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے کہ یہ بندہ پر فطرت کے اعتبار سے ضعیف ہے، کمزور ہے، اور اس ضعف اور کمزوری کی وجہ سے یہ اپنے رب سے دور بھی ہو جاتا ہے، اور اس دوری کی وجہ سے اپنے رب کی نافرمانی کر بیٹھتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے عذاب اور پکڑ کا مستحق ہو جاتا ہے. تو اس رب کریم نے، رحمان الرحیم والارحم الراحمین نے چند ایسی چیزیں بنائی ہیں جو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچا دیتی ہے اور دور کر دیتی ہے. ان میں سے آج کی نشست میں تین چیزوں کا ذکر کرتے ہیں جو ایک حدیث میں ایک ساتھ بیان کی ہیں اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے. مومن کا ایمان کا یہ تقاضا ہے، اگر وہ سچا اور پکا مومن ہے اور اللہ تعالیٰ پر ایمان اس کا مضبوط ہے اور قوی ہے، تو ان تین چیزوں کو اپنے دل کے کانوں سے سننا چاہیے، اچھی طرح سمجھنا چاہیے اور ان پر فوری عمل کرنا چاہیے. اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر یہ شخص اپنے ایمان کا جائزہ لے لے کہ اس کا ایمان کیسا ہے. اور یہ علامت ہے ایمان کی کمزوری یا مضبوطی کی، کس کا ایمان قوی ہے، کس کا ایمان ضعیف ہے، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں ان چیزوں کو دیکھ کر اس شخص کی زندگی میں جو چیزیں اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچاتی ہیں، کیا یہ شخص ان میں سے ہے جو بچنے والا اللہ تعالیٰ کے عذاب سے، اور ان چیزوں کے خصوصی طور پر اہتمام کرنے والا ہے یا نہیں. میرے بھائی، جب ہم اللہ تعالیٰ عذاب کی بات کرتے ہیں تو یاد رکھیں یہ دنیا و آخرت کی ناکامی کی بات ہو رہی ہے. دنیا میں بھی ناکامی، رسوائی اور ذلت ہے، اور آخرت میں اس سے بڑھ کر ذلت اور رسوائی ہے اور ناکامی ہے. اللہ تعالیٰ کے عذاب، سب سے بڑا عذاب جہنم کے عذاب ہے، نار جہنم ہے نعوذ باللہ. اور دنیا میں اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہی کافی ہے کہ کوئی شخص اس دنیا میں چلتا پھرتا رہے لیکن اسے توفیق نہ ہو کسی بھی خیر عمل کی، اسے سکون نہیں ملتا دنیا میں. معیار مال و دولت کی کثرت نہیں ہے، اثر رسوخ شان شوکت نہیں ہے. اس دنیا میں خیر کا معیار اللہ تعالیٰ کی رضا ہے، اللہ تعالیٰ کی توفیق ہے،
دل میں ایمان اطمینان اور سکون ہے، اور یہ چیزیں مال و دولت سے حاصل نہیں ہوتی، نہ کثرت سے اولاد سے ملتی ہیں، اور نہ ہی دنیا میں کسی اثر رسوخ یا شان و شوکت سے ملتی ہیں، یا ایمان کی مضبوطی سے ملتی ہیں. جس کا ایمان مضبوط ہے اس کے دل میں اطمینان اور سکون بھی موجود ہے، اور جس کا ایمان کمزور ہے جو یا بے ایمان ہے اس کے دل میں کبھی آپ سکون محسوس نہیں کر سکتے، اور نہ ہی اس کی زندگی کوئی راحت آپ دیکھ سکتے ہیں. آئیے دیکھتے ہیں یہ کون سی تین چیزیں ہیں جن کا ذکر اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، جو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچانے والی ہیں. اللہ کے حکم سے، اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچانے والی تین چیزیں ہیں صرف، جو اپنی انگلیوں پر گن سکتے ہیں آسانی سے، اور اتنی آسان ہے واللہ اس مسجد کے دروازے سے باہر نکلتے ہوئے آپ سب کو یہ تینیں یاد ہوں گی، اتنی آسان ہے. ہاں بات عمل کی ہے، اس میں تھوڑی سی مشکل ان لوگوں کے لیے ہے جن کا ایمان کمزور ہے. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان تیجوں پہ عمل کریں گے توفیق عطا فرمائے، اور اپنے عذاب سے اللہ تعالیٰ ہمیں نجات عطا فرمائے. سب سے پہلی چیز اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچانے والی، اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ثلاث منجیات خشیت اللہ تعالیٰ فی السر والعلانیہ. سب سے پہلی چیز ہے اللہ تعالیٰ کی خشیت سر اور علانیہ میں، پوشیدہ حالات میں اور علانی سر عام حالات میں. اور خشیت وہ خوف ہے جو آپ کو اللہ تعالیٰ کے قریب کر دیتا ہے. عام طور پہ آپ جس چیز سے ڈرتے ہیں آپ اس سے دور بھاگتے ہیں. خشیت یہ وہ اللہ تعالیٰ سے ڈر اور خوف ہے جس کی وجہ سے آپ اللہ تعالیٰ کی طرف دوڑتے ہیں، اس سے دور نہیں دوڑتے. اور اس کی اساس علم، محبت، تعظیم اور اجلال ہے اللہ تعالیٰ کا. علم کے اساس پر جو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے، اللہ کی تعظیم کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی معرفت کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ کے حقوق جانتا ہے، اللہ تعالیٰ عظمت کو جانتا ہے، جب یہ مومن رب سے ڈرتا ہے تو اس کا رب اس شخص کی طرح نہیں ہوتا، اس کا ڈر اس شخص کی طرح نہیں ہوتا جس کا ایمان کمزور ہے، یا جس کی رب کی معرفت اور تعظیم یا جو قدر نہیں جانتے اللہ تعالیٰ کا جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا حق ہے. خشیت اللہ، اللہ تعالیٰ کی خشیت. لیکن دو قسم کے لوگ ہیں، یا اس کی دو صورتیں ہیں سمجھ لیں، پوشیدہ حالات میں اور علانیتاً. علانیتاً سرعام انسان اگر کوئی ایسا عمل کرنا چاہے، ایسا قول کہنا چاہے جس سے لوگ متنفر ہوں، یا جو نازیبا ہو، تو انسان لوگوں کی ڈر کی وجہ سے یا فطرتاً بھی ایسی بات یا ایسا عمل نہیں کرتا. تو سرعام نافرمانی کرنے سے بچنا ایک کوئی بڑی بات نہیں ہے. چور بھی لوگوں کے سامنے چوری نہیں کرتا، زناکار بدکار لوگوں کے سامنے سرعام کوئی زناکاری بدکاری نہیں کرتا. اصل معاملہ ہوتا ہے جب کوئی شخص پوشیدہ حالت میں، جب اکیلا ہوتا ہے، رب کے سوا سے کوئی دیکھنے والا نہیں ہوتا، تب کوئی نافرمانی سامنے آسان ہو کر اس کے سامنے آ جاتی ہے. تب وہ شخص کیا کرتا ہے؟ اگر وہ اللہ تعالیٰ کے ڈر کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ کی تعظیم کرتے ہوئے، اللہ تعالیٰ کے معرفت کا حق ادا کرتے ہوئے اس نافرمانی سے اپنے آپ کو روک دیتا ہے صرف اللہ کے لیے، اس سے نہیں کہ وہ قادر نہیں ہے، عاجز ہے، نہیں، وہ طاقت بھی رکھتا ہے نافرمانی کرنے کی، لیکن وہ اللہ تعالیٰ کے ڈر سے اس نافرمانی سے رک جاتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی خشیت ہے پوشیدہ حالت میں. اور یہی خشیت جب علانیہ طور پہ سرعام بھی انسان اللہ سے ڈرتے ہوئے
کوئی بات نہیں کرتا اس میں بھی خیر ہے, ورنہ معاشرے میں دیکھ اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم فرمائے, نافرمانی سر عام ہو رہی ہے. ہم الگ خشیت کی بات کر رہے ہیں, بے پردگی دیکھیں عورتوں میں, داڑھی مرد کے لیے فرض ہے داڑھی رکھنا, حالت دیکھ لیں, میوزک موسیقی گانے بجانا جو وہ دیکھ لیں حرام ہے, معاشرے میں دیکھ لیں, بدکاریوں کے اڈے دیکھ لیں, سود کو دیکھ لیں, ظلم کو دیکھ لیں, معاشرے میں یہ چیزیں صرف پوشیدہ طریقے سے نہیں ہو رہی بلکہ اب سر عام ہونے لگی ہے نعوذ باللہ. ہونا کیا چاہیے تھا, اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچنا ہے, اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے ہم نے بچنا ہے, تو کرنا کیا چاہیے تھا, خشیت اللہ فی السر والعلن, پوشیدہ حالت میں بھی اللہ تعالیٰ سے ڈرنا ہے اور نافرمانی سے رک جانا ہے, اور سر عام بھی ان نافرمانیوں سے ہم نے دور رہنا ہے تاکہ معاشرہ بھی پاک ہو جائے ان نافرمانیوں سے. تو یاد رکھ, دو گناہ برابر نہیں ہوتے, ایک گناہ آپ چھپ کے کرتے ہیں اور وہی گناہ آپ لوگوں کے سامنے سر عام کرتے ہیں. زیادہ تر کون سا گناہ اللہ تعالیٰ کے ہاں زیادہ قابل پکڑ قابل عذاب ہے, علانیہ والا جو سر عام آپ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے پیار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, کل امت معاف الا المجاہرون, امت ساری سر عام ہے مگر ان لوگوں کے جو سر عام گناہ کرتے ہیں. ایک شخص جو ہے چھپ کے شراب پیتا ہے, اس کا اگر اس کی حد تک ہے, جو سر عام شراب پیتا ہے, اور تیسرا اس کی طرف دعوت بھی دیتا ہے, چوتھا اس کا کاروبار بھی کرتا ہے, کیا سب برابر ہے؟ نہیں والله, برابر نہیں ہے. اسی طریقے سے دوسرے گناہ دیکھ لیں آپ, خشیت اللہ فی السر والعلن, جب اللہ تعالی خشیت کسی معاشرے میں کم ہو جاتی ہے اور وہ معاشرہ سر عام گناہوں کی طرف چلا جاتا ہے, تو سارے کا سارا معاشرہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کی طرف چلا جاتا ہے. یہ تو اللہ تعالیٰ کا کرم ہے واللہ, ارحم الراحمین کی رحمت ہے کہ ابھی بھی صحت ہے, عافیت ہے, امن و امان ہے اور خیر موجود ہے ہماری زندگی میں. ورنہ معاشرے تو یہ حالت ہے نعوذ باللہ کہ کبھی بھی اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہو سکتا ہے. اور دیکھ لیں کتنے ایسے مسلمان ملک ہیں جو اس وقت اللہ کی پکڑ اللہ کے عذاب میں ہیں, کتنی ہیں, اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم فرمائے. ان کے لیے اگر سنبھل جاتے ہیں گناہوں کا کفارہ ہے, عذاب نازل ہو گیا ہے, جو توبہ کر رہے ہیں اور راہ راست پر آ گئے ہیں ان کے لیے گناہوں کا کفارہ ہے, اللہ کی آزمائش ہے, اور دوسروں کے لیے عبرت ہے کہ کہیں ان پر اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل نہ ہو, وہ سنبھل جائیں اور رب کی نافرمانی سے رک جائیں. اور اللہ تعالیٰ کی خشیت, اللہ تعالیٰ نے جو بیان فرمائے بڑے پیارے انداز میں اپنے پیاروں کا ذکر فرماتے ہوئے, ان الذین یخشون ربهم بالغیب, کیا ہے ان کے لیے, وہ جو اپنے رب سے ڈرتے رہتے ہیں, خشیت کرتے رہتے ہیں غیب سے, بالغیب پوشیدہ حالات, لہم مغفرۃ و اجر کبیر, ان کے لیے مغفرت ہے اور اجر نہیں ہے, کون سا اجر ہے, اجر کبیر ہے. آپ جانتے ہیں اللہ کی مغفرت کا کیا معنی ہے, یعنی اللہ تعالیٰ نے اس بندے کے گناہ معاف کر دیے ہیں, اور گناہوں سے پاک ہے, مغفرت ہے, اور اجر کبیر عطا فرمایا ہے, اپنی جنت میں اسے داخل کر دیا ہے. دنیا میں وہ عزت مسلمان ہے, شرف والا ہے, عزت والا ہے, اور آخرت میں یہی شرف اور عزت اسے ملے گی, اور اسے اللہ تعالیٰ اپنی سب سے بڑا انعام جنت, اللہ تعالیٰ کی جنت جو ہے, یہ شخص اس میں داخل ہو جائے گا. اس نے کیا کیا دنیا میں, یخشون ربهم بالغیب, اپنے رب سے ڈرتے رہے ہیں, رب کی خشیت پر عمل کرتے رہے ہیں, دنیا میں آئے جیسے دوسرے لوگ
کروڑوں لوگ موجود ہیں لیکن ایک خاص قسم کے لوگ ہیں اپنے رب سے ڈرتے رہے ہیں، رب کی نافرمانی سے دور رہے ہیں، بشر ہیں، پاؤں پھسل جاتا ہے، شیطان غالب آ جاتا ہے، شہوت غالب ہو جاتی ہے، لیکن فوراً توبہ کر لیتے ہیں کیونکہ رب سے ڈرتے ہیں. مطلب یہ نہیں ہے کہ فرشتے بن گئے ہیں اب ان سے کبھی گناہ نہیں ہوگی، یہ مطلب ہرگز نہیں ہے. مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ڈر ہمیشہ دل میں رہتا ہے، کبھی ایمان کمزور ہو جاتا ہے، کبھی شہوت غالب ہو جاتی ہے، بشریت کا تقاضا ہے. اگر کبھی ایسا ہو جاتا ہے تو ہر درمی کا شکار نہیں ہوتے بلکہ اپنا سر جھکا کے رب کی بارگاہ میں توبہ کرتے، استغفار کرتے ہیں اور گناہ سے دور ہو جاتے ہیں کیونکہ ان کا رب ان کو دیکھ رہا ہے، وہ اپنے رب کے عذاب سے بچنا چاہتے ہیں اور اس پر عمل کرنے والے بھی ہیں. اللہ تعالیٰ کی خشیت کے لیے ایک بنیادی شرط ہے، جو اس پر عمل کرنا چاہتا ہے تو اسے ایک کام کرنا چاہیے. کیا کرنا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی صحیح معرفت حاصل کرنی چاہیے اور اس کے لیے دین اسلام کی معرفت آپ کو حاصل کرنی پڑے گی. اللہ تعالیٰ کے حقوق کیا ہے ہمارے اوپر، اللہ تعالیٰ کے مخلوق کے کیا حقوق ہے ہمارے اوپر. جس نے یہ جان لیا ہے اس کے لیے خشیت آسان ہو جاتی ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے انما یخشى اللہ من عباده العلماء، اللہ تعالیٰ سے ڈرنے کا حق ادا کرنے والے لوگ کون ہیں؟ علماء ہے. وہ کیسے؟ اللہ تعالیٰ کا ارشاد فاعلم انہ لا الہ الا اللہ. اے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، آپ خوب جان لے کہ لا الہ الا اللہ ہے. جس پر اپنے علم کی اساس لا الہ الا اللہ سے شروع کی ہے تو یقیناً اس نے اپنے رب کا حق ادا کیا ہے اور رب کے حق ادا کرنے کی طرف وہ روانہ ہو چکا ہے. اب اس کے لیے معرفت کے، اللہ تعالیٰ کی صحیح معرفت کے دروازے کھلتے جائیں گے اور راستہ آسان ہوتا جائے گا کیونکہ اس نے صحیح طریقہ اپنایا ہے اور صحیح راستہ اختیار کیا ہے علم حاصل کرنے کا. راستہ بھی صحیح ہے، اس کی ابتدا بھی صحیح ہے. اللہ تعالیٰ سے توفیق دیتا ہے، رب کی معرفت بڑھتی جاتی ہے، ایمان بڑھتا جاتا ہے، تقویٰ بڑھتا جاتا ہے، رب کی خشیت بڑھتی جاتی ہے، یہ تسلسل ہے. لیکن جو معرفت نہیں رکھتے، یہ جہل مرکب کا شکار ہے. اگر وہ رب کی خشیت کی بات کرتے ہیں تو محض دعویٰ کرتے ہیں، کیونکہ جو صحیح معرفت نہیں رکھتے ان کو توفیق نہیں ہوتی. ظاہراً وہ گناہوں سے بچنے والے ضرور ہوں گے، لیکن جس کے عقیدے میں خرابی ہے، جو بدعات و خرافات کے ارتکاب کرنے والے ہیں، اور اکثر یہ لوگ عام نافرمانی سے دور ہیں، سود خوری سے دور ہیں، زنا کاری سے، بدکاری سے، ظلم سے، سب سے دور ہیں، لیکن بدعتی ہیں یا شرک ارتکاب کرنے والے لوگ ہیں اور اللہ تعالیٰ خشیت کی بات کرتے ہیں تو کہاں خشیت ہے اللہ تعالیٰ کی؟ میرے خشیت کی اساس ہے فعلم انہ لا الہ الا اللہ. اگر یہ نہیں ہے تو کوئی خشیت نہیں ہے، میں شیطان کا بہکاوا ہے. جو شرک کرتے ہیں، جو مخلوق کو خالق کا حق دے کر کوئی عبادت صرف کر دیتے ہیں، جو رب کو بھی پکارتے ہیں، رب کے مخلوق کو بھی پکارتے ہیں، وہ رب سے کہاں ڈرنے والے ہیں. اس لیے خشیت کا حق ادا کرنے کے لیے توحید کا راستہ اپنانا ہی پڑے گا، سنت کا راستہ اپنانا ہی پڑے گا، کوئی اور تیسرا راستہ ہے ہی نہیں. راستہ ایک ہے، توحید اور سنت کا. جو توحید سنت پر بعمل ہیں علم کی روشنی میں عمل کرنے والے ہیں، وہ تو رب کی خشیت کا حق ادا کرنے والے بھی ہیں. ان کے علاوہ سب لوگ محض دعوے دار ہیں، عمل کرنے والے نہیں ہیں. یہ سب سے پہلی بات ہے جو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچانے والی ہے. دوسری بات، اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں والعدل فی الرضا والغضب، اور عدل انصاف، رضا مندی اور غضب کے حالے میں، غصے کے حالت میں. اور یہ تینوں چیزیں
آپس میں جڑی ہوئی ہیں. خشیت ہے تو عدل بھی ہے, خشیت میں کمزوری ہے تو عدل میں بھی کمزوری ہے. عدل و انصاف واللہ عزیز ہے, مشکل ہے لیکن آسان, مشکل اس کے اللہ تعالیٰ آسان کر دی. عدل و انصاف کرنا ہر حالت میں, خصوصی طور پر غصے کی حالت میں جب انسان اپنے آپ سے باہر نکل جاتا ہے تو عدل و انصاف کرنا اس کے لیے بہت مشکل ہو جاتا ہے. دیکھیں رضامندی کی حالت میں انسان انصاف کرنا آسان ہو جاتا ہے نا. مصیبت بات یہ کہ بعض لوگ رضامندی کی حالت میں ناانصافی کرتے ہیں جان بوجھ کے, اس کی کئی مثالیں معاشرے میں ہیں. لیکن غصے کی حالت میں انصاف کرنا بہت مشکل ہے, اور انصاف کرنے سے مراد حقوق کی ادائیگی ہے, یعنی ظلم نہیں کرنا ہے آپ نے. اور ابتدا اپنے نفس سے, اپنے نفس سے انصاف کرنے والے ہیں, نفس پہ ظلم کرنے والے نہیں ہیں. اور نفس انسان ظلم کیسے کرتا ہے, سب سے بڑا ظلم کیا ہے, شرک ہے, شرک سے پاک ہے, بدعات و خرافات سے پاک ہے, بد عقیدگی سے پاک ہے, غلط منہج اور مناہج سے دور ہے, شہوتوں سے, محرمات کے ارتکاب سے دور ہے, کبیرہ گناہوں سے دور ہے. کبھی کوئی صغیرہ گناہ ہو جاتا ہے تو اس سے دور اختیار کرتے ہیں, توبہ کر لیتے ہیں, کبیرہ گناہ سے توبہ کر لیتے ہیں, اور صغیرہ گناہوں کے لیے کفارہ اعمال صالحہ ہی کافی ہے اگر کبھی ہو جاتے ہیں تو. نفس پر قابو ہے اور اپنے نفس کو بچاتے رہتے ہیں. انصاف اپنے نفس کے ساتھ, انصاف دوسروں کے ساتھ, اپنے اہل و عیال ہے, بیوی کے ساتھ, اگر ایک سے زیادہ بیوی تو انصاف ہے, پر بچوں میں انصاف ہے, عدل ہے, اپنے رشتہ داروں میں, والدین کے ساتھ احسان ہے, انصاف سے بڑھ کر درجہ ہے. رشتہ دار ہیں, بہن ہیں, بھائی ہیں, قریبی رشتہ دار ہیں, صلح رحمی ہے, احسان ہے, انصاف ہے, دوستوں کے ساتھ انصاف ہے, دشمنوں کے ساتھ بھی انصاف ہے. اور سب سے بڑا انصاف جو اللہ تعالیٰ کے حقوق کی ادائیگی کا انصاف ہے, رب کا حق بھی جانتا ہے. جو رضامندی کی حالت میں تو آسان ہے, غصے کی حالت میں جب انسان غصہ کرتا ہے تو اپنے آپے سے باہر نکل جاتا ہے, تب انسان کیا کہتا ہے, کیا کرتا ہے, یہ اصل بات ہے. جو شخص غصے کی حالت میں انصاف کرنے والا ہونا, اس جیسا کوئی انسان نہیں ہے, یہ یاد رکھیں. لوگ دیکھتے ہیں کسے ہم دوستی رکھیں, یہ بڑی نشانی ہے. جو شخص غصے کی حالت میں انصاف کرنے والا, اسے اچھا دوست ہو نہیں سکتا کوئی, کیونکہ اس حالت میں انصاف کرنا عزیز ہے, بہت مشکل ہے. اور بہت کم اللہ تعالیٰ کے بندے ایسے ہیں جس پر عمل کرنے والے ہیں, اور یہی بہادر لوگ ہوتے ہیں جو غصے پر قابو پا لیتے ہیں. آپ دیکھ لیں اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام سب سے بڑے بہادر. مشرکین نے کوئی کسر نہیں چھوڑی, کوئی طریقہ نہیں چھوڑا غصہ دلانے کا, طرح طرح کی تکلیفیں, یہاں تک کہ ام المؤمنین سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا پر بھی زنا کی تہمت لگا دی. کیا غصہ نہیں آتا, غصہ آتا ہے کہ نہیں آتا, آتا ہے. لیکن جو غصہ اللہ کے لیے ہوتا ہے نا, اس میں انصاف بھی ہوتا ہے, اور جو غصہ عام لوگوں کے لیے ہوتا ہے اس میں انصاف بہت کم ہوتا ہے. اس لیے لوگ اللہ کے لیے کرنے والے کم ہیں, اس لیے غصے میں انصاف کرنا بھی بہت مشکل ہو جاتا ہے. اور یہ اخلاص کی سب سے بڑی نشانی ہے. کہتے ہیں مخلص دوست, مخلص انسان, مخلص خاوند, مخلص اولاد, مخلص والدین, مخلص دوست کہاں ملتے ہیں, یہ اخلاص کی نشانی ہے. جو اللہ کے لیے کرنے والے ہیں اور غصے پر قابو پانے والے بھی ہیں اور غصے میں انصاف کرنے والے ہیں. غصے میں انصاف کرنا ہر بندے کی بس کی بات ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم غصے میں انصاف کرنے والوں میں سے ہوں. دشمنوں کے ساتھ انصاف کرنا, سبحان اللہ. آپ کسی سے لڑائی ہو جاتی ہے, جھگڑا ہو جاتا ہے, روزمرہ زندگی میں ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا, دوستوں میں اختلاف ہو جاتا ہے, جھگڑا ہو جاتا ہے, دشمنی ہو جاتی ہے کسی سے, کسی
ذریعے سے. اللہ نے کیا فرمایا ہے؟ ولا يجرمنكم شنآن قوم على الا تعدلوا هو اقرب للتقوى. کسی قوم کی دشمنی تمہیں اس بات پہ آمادہ نہ کر دے کہ تم ناانصافی کر بیٹھو. انصاف کرو، یہی تقوی سے کے زیادہ قریب ہے. انصاف کرنا دشمنوں کے ساتھ، سبحان اللہ. میرا سوال یہ ہے، کیا ہم اپنے پیاروں کے ساتھ انصاف کرنے والے ہیں؟ غصے کی حالت کو چھوڑیں، رضامندی کے حال میں کیا ہم انصاف کرنے والے ہیں؟ کتنی خطرناک باتیں، اور معاشرے میں دیکھ لیں، میاں بیوی کے جھگڑے دیکھ لیں، بچوں کا والدین کے ساتھ تعلق دیکھ لیں. میں احسان کی بات کر رہا ہوں، والدین کا حق احسان کا ہے، والدین کے حق احسان کا ہے، بدلہ نہیں ہے. رشتہ داروں کے ساتھ بدلہ نہیں ہوتا، وہ صلہ رحمی نہیں ہے. رشتہ داروں کے ساتھ احسان کیا جاتا ہے، اگر وہ توڑتے تو آپ جوڑتے ہیں، وہ دور کرتے آپ قریب کرتے ہیں، یہ صلہ رحمی ہے، اور اس کو توڑنا ظلم ہے، ناانصافی ہے، یہ نافرمانیاں. اپنے نفس پر ظلم کریں، نفس سے ظلم کرنا، دوسروں پر ظلم کرنا، دوسروں کا حق کھانا، اللہ تعالیٰ ظالم کو ڈھیل دیتا ہے لیکن جب پکڑتا ہے اسے چھوڑتا نہیں ہے. ان اللہ لیمن للظالم واذا اخذه لم يفلته، ڈھیل دیتا ہے ظالم کو. نفس پر ظلم کرنے والا ہے، دوسرے پر ظلم کرنے والا ہے، رب کے حق میں ظلم کرنے والا ہے، شرک کرنے والا ہے، بدعات خرمات کا ارتکاب کرنے والا ہے، سود خور ہے، حرام خور ہے، جو بھی ہے، اسے اللہ تعالیٰ مہلت دیتا ہے، اسے ڈھیل دیتا ہے تاکہ وہ سنبھل جائے. اگر نہیں سنبھلتا تو رب جب اسے پکڑتا ہے تو اسے چھوڑتا نہیں، یعنی رب کے عذاب میں ایسے مبتلا ہوگا وہ کبھی نکل نہیں پائے گا. فرعون کو دیکھ لے، کیا دعویٰ کیا تھا؟ انا ربکم الاعلى، اور نہتے بنی اسرائیل ضعفاء کمزوروں پر مورخین فرماتے 600 سال تک ان کو تکلیف و عذاب ملتا رہا، جو سب سے آخر والے فرعون تھا، کیونکہ فرعون لقب ہے مصر کے بادشاہ کا، ظلم و ستم مسلسل آتا رہا. ان کی تعداد 600,000 کے قریب تھی بنی اسرائیل کی مصر میں، اس زمانے میں عذاب کس طریقے سے مسلط کرتا تھا بنی اسرائیل پر، ذبح ابنائهم ويستحيي نساءهم، نرینہ چھوٹے نرینہ بچوں کو ذبح کر دیتا تھا، اوروں کی بچوں کو، عورتوں کو چھوڑ دیتا تھا. اتنی بڑا کبھی ظلم کبھی سنا ہے؟ کبھی دیکھا ہے؟ نعوذ باللہ. میرے بھائی روکنے کھڑے جو ہے تو سن کر، جن کے ساتھ یہ ہوتا ہوگا کہ کیا حالت ہوتی ہوگی. اللہ نے ڈھیل دی ہے بنی اسرائیل، اللہ تعالیٰ کے مومن بندے تھے کہ نہیں، اپنے زمانے کے سب سے بہترین لوگ تھے، لیکن مسلط کون تھا؟ یہ ظالم تھا، یہ کافر الجابر تھا، جس نے نافرمانی کی حد پار کر دی، طغیان کی حد پار کر دی. اذهب الى فرعون انه طغى، سبحان اللہ. کیسے ہلاک ہوئے شخص؟ آج لوگ کہتے ہیں، مثال کو انڈیا کی حالت کو دیکھ لیں، کافر مسلط ہے، کشمیر میں دیکھ لیں اور انڈیا پہ پوری حالت دیکھ لیں، میرے فرعون کو دیکھ لیں، مومنوں کا کیا حال تھا؟ آج کشمیر کی حالت اچھی نہیں ہے، ہم سب جانتے ہیں، ظلم ستم ہو رہا ہے، لیکن کیا ایسا ہو رہا جیسے اس زمانے ہوتا تھا؟ کیا بچوں کو، نرینہ بچوں کو پک پک ذبح کیا جا رہا ہے؟ یہاں تک تو الحمد للہ معاملہ نہیں پہنچا، اللہ کرے ایسا کبھی نہ ہو. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس زمانے میں دیکھے کیا حالت تھی، تعداد میں کم نہیں تھے، کوئی جلوس نکلا، کوئی ریلی نکلی، کوئی باہر نکلے، کوئی کسی نے کچھ کیا. اگر یہ 600,000 اکٹھے ہو کر حملہ کر دیتے تو لشکر کتنا تھا فرعون کا، کیا کرتے؟ اللہ کا حکم کیا تھا؟ صبر کرنا ہے. اللہ تعالیٰ کے پیارے پر موسیٰ علیہ السلام نے کیا تعلیمات دی ہیں؟ اللہ تعالیٰ سے ڈرو، توحید کا راستہ اپناؤ، اقامت الصلاۃ نماز کو قائم کرو، موحد اللہ تعالیٰ سچے پکے بندے بنو. انہوں نے کیا فرمایا؟ العاقبۃ للمتقین، عاقبۃ متقین کے لیے ہے، سبحان اللہ.
کیا سنبھل گیا؟ فرعون نہیں سنبھلا، اللہ نے پھر مہلت دی ہے. تسع آیات بینات، نو مختلف قسم کے معجزے اپنی آنکھوں سے دیکھے، اور ہر وقت کہتا ٹھیک ہے میں بنی اسرائیل کو چھوڑ دیتا ہوں، پھر مکر جاتا تھا، آخر میں تنگ آ گیا، اسے رہا نہیں گیا، اس نے کہہ دیا کہ جاؤ، اور پھر مکر گیا اور اس کے ہلاکت کا وقت آ گیا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اپنی جنات اور نعیم اور محلات اور باغات کو خود چھوڑے اور روانہ ہوئے سمندر کی طرف پیچھا کرتے ہوئے. سبحان اللہ، سامنے سمندر ہے، سمندر میں ڈوب کر مرنا، موت ہے سامنے، پیچھے فرعون کا لشکر ہے، دونوں طرف موت ہے. کیا کہا بنی اسرائیل نے؟ ان لمدرکون، ہائے ہم ہلاک ہو گیا. قال کلا ان معی ربی سیہدین، ہرگز نہیں، کس نے کہا ہم ہلاک ہو گئے؟ یہ ایمان ہے، میرے ساتھ میں رب ہے، میرے لیے آسان راستہ فرمائے گا. سبحان اللہ، دونوں طرف ہر طرف موت ہے، اللہ تعالیٰ پر یقین ہے کہ آسان راستہ رب کی طرف سے ہے. اے موسیٰ، لاٹھی پانی میں مارا، سمندر میں، صرف وہی لاٹھی پانی میں ماری اور یہ سمندر کھل گیا. کالطود العظیم، کبھی دیکھے پانی کا پہاڑ، دیکھے کبھی سمندر کا پہاڑ بنے ہوئے، سمندر کا پانی یوں کھل گیا پہاڑ کی طرح، اور راستہ خشک، طریقا یبسا، کیچڑ بھی نہیں، اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، اور سب چلے گئے، یہاں تک کہ آخری جانور جو تھا ان کا وہ بھی پار ہو گیا، فرعون اور اس کا لشکر سب ڈوب کے مر گئے. سبحان اللہ، کیسے کامیابی ملی؟ کہاں سے کامیابی ملی؟ صبر ہے، انصاف ہے، رب کی فرما برداری ہے، اپنے نبی کی تعلیمات پر عمل کرنا ہے، رب کی طرف سے نجات ہو گئی. آج لوگ کہتے ہیں نکلو باہر، کیا ملتا ہے؟ اللہ تعالیٰ سب پر رحم فرمائے. وجہ کیا ہے؟ یہ معاشرے میں مسلمانوں پر کیوں یہ ذلت مسلط ہے؟ اپنے گریبان پر، یہ اپنے گریبان میں یہ مسلمان جھانک کر دیکھ لے کہ وہ رب سے قریب ہے یا دور ہے، رب کا کتنا فرما بردار ہے. کہیں نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کی دعوت ہم خود تو نہیں دے رہے، نعوذ باللہ. اللہ سب پر رحم فرمائے. الغرض، دوسری بات، العدل فی الرضا والغضب. تیسری بات جو اس سے منسلک ہے، جو اللہ کے عذاب سے بچانے والی ہے، والقصد فی الفقر والغنا، اور میانہ روی فقر اور غنا کی حالت میں، فقیری اور امیری کی حالت میں، میانہ روی قصد ہے. سبحان اللہ، چلو فقیر کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، وہ تو اسراف نہیں کر سکتا نا، لیکن امیر کے لیے میانہ روی کا راستہ اختیار کرنا بہت مشکل، اور میانہ روی مثال دی ہے مال کے تعلق سے، ورنہ شخص اپنی پوری زندگی میانہ روی کا راستہ اختیار کرتا ہے. اللہ کی خشیت ہے، عدل و انصاف آسان ہو گیا، اب معاملات میں بھی معاملہ آسان ہو گیا ہے. سبحان اللہ، عقیدہ بھی درست ہے، اس کا منہج بھی درست ہے، اس کے عبادات بھی درست ہے، اس کے اخلاق اور اس کے طریقہ بھی درست ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی توفیق ہے. مال ایک عظیم نعمت ہے، اس نعمت کو بعض لوگوں نے اپنے لیے عذاب بنایا، اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم فرمائے. اور مال کے تعلق سے یاد رکھے دو سوال ہوں گے قیامت کے دن، جب تک سوالوں کے جواب نہیں دیں گے کوئی شخص اپنی جگہ سے ہل نہیں سکے گا. چار سوالوں میں سے ایک سوال مال کے تعلق سے ہے، کہاں سے کمائے اور کہاں پر خرچ کیا ہے؟ کہاں سے کمایا ہے الگ سوال ہے، حرام سے یا حلال سے؟ حلال سے کمایا ہے، پھر کہاں پہ خرچ کیا ہے، حلال میں یا حرام میں؟ اگر کمایا حلال سے، خرچ بھی حلال میں کیا تو کامیاب ہے الحمدللہ، اگر کمایا حرام سے ہے اور خرچ حرام میں کیا ہے تو سب سے بدترین صورت ہے، اگر کمایا حرام سے ہے حلال میں خرچ کیا ہے تب بھی جائز نہیں ہے، اگر کمایا حلال سے حرام میں خرچ کیا تب بھی جائز نہیں ہے. راستہ ایک ہی ہے نجات کا، کیا راستہ ہے؟ حلال سے کمایا ہے، حلال طریقے سے، حلال روزگار ہے، حلال آمدنی ہے، اور اس خرچ بھی حلال کیا ہے. اور عام طور بعض اس میں کہ حلال خرچ کرنے میں ہم نے کوئی حرام چیز تو نہیں خریدی نا، نہ کوئی شراب خریدتے ہیں، نہ کوئی سودی کاروبار کرتے ہیں، نہ ہمارا پیسہ سود میں ہے، ہم حلال
خرچ کرتے ہیں لیکن یہ بھول جاتے ہیں کہ اسراف بھی حرام ہے. ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, تبذیر کرنے والے لوگ جو وہ شیطانوں کے بھائی ہیں. اور تبذیر سے مراد حد سے زیادہ خرچ کرنا, اپنے ہاتھ سے زیادہ خرچ کرنا. کئی ایسے لوگ ہیں جو ادھار لے لیتے ہیں اور اپنے خرچ پر کنٹرول نہیں کرتے اور مقروض ہو جاتے ہیں, اور یہ جو قرض ہے کسی بنیادی چیز کے لیے نہیں, کھانا پینا ہے یا کوئی بچوں کی تعلیم میں ضرورت ہے کسی چیز کی, بلکہ شہانہ خرچے ہیں اور قرض بڑھتا جاتا ہے اور یہ قرض میں ڈوبتے جاتے ہیں اور خرچ زیادہ ہوتا جاتا ہے. اسراف, شاپنگ کے لیے جاتے ہیں بغیر سوچے سمجھے, پیسہ ضائع. بھائی پیسے کا ضائع جو ہو رہا ہے اگرچہ حلال چیز میں ہے, تب اگر ضائع ہو رہا ہے حد سے زیادہ خرچ کر رہے ہیں اسے اسراف کہتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ کو ہرگز پسند نہیں ہے. یہ اللہ تعالیٰ کے عذاب کا باعث ہے. اگر اللہ کے عذاب سے بچنا ہے تو راستے میں نے روی کا اختیار کرنا ہے, اور جو مال میں خرچ میں نے روی رکھتے ہیں اس کا مطلب ہے وہ عدل انصاف کرنے والے بھی ہیں اور انشاءاللہ وہ اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے بھی ہیں. تو یہ تین چیزیں ہیں, وقت ختم ہوا, تین چیزیں ہیں جو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچانے والی ہیں. ان تین چیزوں کو میں نے کہا انشاءاللہ فنگر ٹپس پہ آپ یاد کر سکتے ہیں. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی خشیت فی السر والعلانیہ, دوسری عدل انصاف کرنا ہے فی الرضا والغضب, تیسری القصد فی الفقر والغنا, میں نے روی کا راستہ اختیار کرنا ہے فقیر کی حالت میں اور امیر کی حالت میں. اور یہ تین چیزیں ان کے لیے آسان ہیں جو عمل کرنا چاہتے ہیں, جسے اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ سے دعا کر کے اللہ تعالیٰ سبحانہ و تعالیٰ صالح کی توفیق عطا فرمائے, قرآن اور سنت پر چلنے کی, من السلف الصالحین کے راستے اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان تین چیزوں پر عمل کرنے والا بنا دے. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی خشیت کرنے میسر فرمائے اور خشیت کا حق ادا کرنا کی توفیق عطا فرمائے. عدل انصاف کرنے والا بنا دے, اور میان روی فقر اور غنا کی حالت میں اللہ تعالیٰ ہمیں کرنے والا بنا دے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہر شر سے محفوظ فرمائے. واللہ اعلم. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.